مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، تیس دن کا یہ مہمان چلا جائے گا، تیس دن کا یہ مہمان چلا جائے گا، ایسا نورانی منظر نہیں پاؤ گے، پھر تلاوت یہ گھر گھر نہیں پاؤ گے، پھر مساجد معطر نہیں پاؤ گے، موقع سے تو بہتر نہیں پاؤ گے، لے کے بخشش کا سامان چلا جائے گا، لے کے بخشش کا سامان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، سحر و افطار کی برکتیں رحمتیں اور نماز و تراویح کی نعمتیں، ہو گئی گم بہت سی بری حرکتیں، پیارے نبیوں کی زندہ ہوئی نعمتیں، محور نور ایمان چلا جائے گا، محور نور ایمان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، چاروں جانب یہ چہلو پہل پھر کہاں، بے کسوں اور غریبوں کا پھر کہاں، آج موقع جو ہے وہ ہے کل پھر کہاں، ماہ رمضان کا یارو بدل پھر کہاں، سب دکھوں کا یہ درماں چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان چلا جائے گا، مسجدوں کی طرف آمد و رفت ہے، اس سے بڑھ کر نہیں تاج اور تخت ہے، خوش ہوا جس رب وہی خوش بخت ہے، ہے سچ ہے یہی سچ کہ مہمان چلا جائے گا، ہے یہی سچ کہ مہمان چلا جائے گا، مومنوں ماہ رمضان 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 چلا جائے گا، تیس دن کا یہ مہمان چلا جائے گا، مومنوں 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 ماہ رمضان چلا جائے گا،
دوستو، رمضان المبارک کی اس مقدس مہینے میں آخری عشرے کے موقع پر جو ہم سے یہ رمضان المقدس کا مبارک مہینہ رخصت ہو رہا ہے، یہ خوبصورت سی نظم جبیل اختر شفیق تیمی کی آواز میں آپ سماعت کر رہے تھے۔ اس طرح کی نظمیں آپ کو کیسی لگتی ہیں؟ اپنے خوبصورت تاثرات اور آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ اپنے قیمتی خیالات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو پھر تاخیر مت کیجیے، موبائل اٹھائیے، ڈائل کیجیے 9973234929 اور کھل کر کیجیے اپنے نیک تاثرات کا اظہار۔ اور ہاں، ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔ انہی کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔